أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا بشك همنا انزلناه نازل کیا ہم نے اس کو فی لیلۃ القدر لیلۃ القدر میں وما ادراک ما لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر وما ادراک اور کیا چیز بتائے تجھ کو ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر کیا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شهر لیلۃ القدر خیر من الف شهر لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر بہتر ہے من الف شہر ہزار مہینوں سے تنزل الملائکة والروح فيها بإذن ربهم من كل امر تنزل الملائکة والروح فيها بإذن تنزل الملائکة اترتے ہیں فرشتے والروح اور جبریل علیہ السلام فیہا اس میں بِإِذْنِ رَبِّهِمْ اپنے رب کے اذن کے ساتھ من كل امر ہر حکم سے سلام هي حتى مطلع الفجر سلام هي حتى مطلع الفجر سلام سراسر سلامتی ہے هي وہ حتى یہاں تک کہ مطلع الفجر طلوع ہو جائے فجر